سابقہ صدر پاکستان محترم جناب آصف علی زرداری صاحب کی حیات مبارکہ پہ مختصر نوٹ۔ آپ 1952 میں ڈاکوؤں کے ایک نہایت بلند مرتبہ زرداری قبیلہ میں پیدا ہوئے۔ آپ نے جناب کم عمری میں ہی لوٹ مار اور غاصبانہ قبضے کی ابتدائی تعلیم اپنے عہد کے نہایت جید لٹیرے اپنے والد محترم قبلہ جناب حاکم علی زرداری صاحب سے حاصل کی۔ بعد ازاں اعلی اسناد و پیشہ ورانہ علوم کے حصول کے لیے کئی مرتبہ طویل عرصہ کے لیے مختلف جیلوں میں قیام کا شرف حاصل فرمایا۔ آپ نے اپنی باقاعدہ عملی زندگی کا آغاز حکومتی خزانے کی لوٹ مار سے کیا، گو کہ حسب و نصب کی وجہ سے طبیعت بچپن ہی سے اس بغیرتی کی طرف مائل تھی، لہذا اوائل جوانی سے ہی چھوٹی موٹی وارداتوں کی طرف خصوصی توجہ فرماتے تھے۔ اپنے برادر نسبتی کو نہایت مہارت سے قتل کروا کے اس شعبہ میں بھی اپنی برتری کا لوہا منوایا۔ بعد ازاں اسی گراں قدر تجربے سے نہ صرف مختلف مواقع پہ اپنے قریبی ساتھیوں کی مدد کی بلکہ اپنی اہلیہ محترمہ کو بھی اس بے ثبات دنیا سے چھٹکارا دلوانے کے لیے نہایت خوبصورتی سے قتل کروا دیا۔ آپ اپنی اتنی انہی اعلیٰ صلاحیتوں کے سبب صدر پاکستان کے جلیل قدر عہدہ پہ 5 سال سرفراز رہے اور اپنے دور اقتدار میں کمیشن کھانے کے جدید طریقے وضع کیے، کرپشن کو سائنسی بنیادوں پہ استوار کیا اور سیاسی کرپٹ نظام کی مضبوط بنیاد رکھی۔ یہ ان کے بڑے بڑے کارنامے ہیں۔ غریب پرور ہونے کا ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ غریب کلرک کے سر پہ دست شفقت فرمایا اور اس سے مل کر نہ صرف سرکاری اراضی بلکہ بے اختیار عوام کی زمینوں پہ بھی نہایت وسیع القلبی سے قبضہ کیا اور اپنی محنت سے کمائی ہوئی خطیر رقوم کو غیر ممالک میں منتقل کرنے کے عمل کو باقاعدہ آرٹ کا درجہ دیا۔ اس صنعت میں نہ صرف اپنے عہد کے سیاست دانوں اور سرکاری افسران کی مدد و تربیت فرمائی بلکہ معروف ماڈل گرلز اور فنون لطیفہ سے وابستہ افراد کی بھی عملی رہنمائی فرماتے رہے۔ ان کی بلند مرتبہ مہارت کا انداز اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ ملک کی اعلی عدالتوں اور مختلف ایجنسیاں بعد از کوشش بسیار کبھی بھی کچھ بھی نہ پکڑ سکی۔ الغرض معصوف کی شخصیت ایک درسگاہ کا درجہ رکھتی ہے۔ ان کے شاگرد بشمول خلفاء، مریدین، عقیدت مند نہ صرف پاکستان بلکہ غیر ممالک بشمول امریکہ میں کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ گزشتہ برسوں پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم جناب نواز شریف صاحب بھی ان کے دستے مبارک پہ بیعت ہوئے، مگر بعض ازاں پدیشی کند ہونے کی سبب راندہ درگاہ قرار پائے۔ امید واسق ہے کہ پاکستان کے گنگی، بحری اور بے حص عوام آنے والے الیکشن میں انہیں ایک دفعہ پھر اگلے 5 سال کے لیے پاکستان کھپے کا موقع ضرور دے گی۔ میڈلس ویڈیو کے تجزیہ نگار کے قلم سے بہت شکریہ۔